وکیت کو جناب حضرت امام رائے حاجی شوکت حیات اللہ کی شاہے پرائی شہر نم کتنا فتح علی خان زندہ شرکوتا شوال کے فرائے سردار پر سمر آباس سربانہ صاحب آن بیلا سربانہ سلاب جھاپ
سردار تو سبر عباس سربانا سردار تو سبر عباس سربانا سردار محمد اسلم خان شاہ احمد کا خان منٹو صاحب ڈی پی او صاحب جناب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے قیمتی وقت نکال کر گراؤنڈ کی رونق کو دوبالا کیا